डॉलर की मुसलसल पसपाई, रुपया मजीद तगड़ा। अमरीकी करेंसी की कदर में ₹3.79 की कमी हुई। डॉलर 225 रुपए पर ट्रेड हुआ। ओपन मार्केट में भी डॉलर ₹3 सस्ता 227 पर फरोख्त। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान है। डॉलर की मुसलसल पसपाई, रुपया मजीद तगड़ा। अमरीकी करेंसी की कदर में ₹3.79 की कमी रिकॉर्ड की गई है, जिसके बाद डॉलर 225 रुपए पर ट्रेड हो रहा है। ओपन मार्केट में भी डॉलर ₹3 सस्ता हुआ है और 227 पर फरोख्त हो रहा है। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान है। गुज़िश्ता रोज़ रुपए की कदर में लगभग ₹9 इजाफा हुआ था इंटरबैंक में, तो आज मजीद अमरीकी करेंसी की कदर में ₹3.79 की कमी हुई है, जिसके बाद डॉलर 225 रुपए पर ट्रेड हो रहा है। ओपन मार्केट में भी डॉलर ₹3 सस्ता हुआ और 227 पर फरोख्त हो रहा है। मजीद तफसीलात जानने हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ तारिक गौरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। तारिक, ये कहिएगा कि गुज़िश्ता रोज़ लगभग ₹9 के करीब कदर में इजाफा हुआ पाकिस्तानी रुपए की, और आज ₹3। तो क्या हम इसे डॉलर के मुकाबले में तारीख साज रिकवरी कह सकते हैं रुपए की? जहाँ तक कल की बात है तो बिल्कुल तारीख साथ एक ही दिन के अंदर इतनी बड़ी रिकवरी जो है वो कभी भी नहीं हुई, और ये बहुत ही एक खुशाइन बात है। साथ साथ इसकी जो इम्पैक्ट आज हमने देख भी लिया, कि कल भी हमने देखा और आज भी हमने देखा स्टॉक मार्केट में हमें वाज़ेह तौर पे हमें नज़र आ रहा है। इसकी जो आपने जिस तरह की बात की कि स्टॉक मार्केट में इजाफा हुआ है और डॉलर की कदर में कमी हुई है, इसका एक लिंक है। सबसे बड़ा लिंक तो ये है कि जब भी स्टॉक मार्केट के अंदर लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो जो फॉरेनर्स होते हैं वो डॉलर्स में करते हैं, तो उनके अपने रिटर्न का एक रेशो होता है कि इतना % हमें गेन हो जाएगा। लेकिन उसी सूरत में अगर करेंसी डेप्रिशिएट कर रही हो तो उनको पैसा कन्वर्ट करने में बहुत ही प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, इसीलिए फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है मार्केट से निकल जाते हैं। तो अब रुपी जो अप्रिशिएट कर रहा है, जिसकी बड़ी बड़ी वजूहत में IMF के साथ डील है, और साथ साथ स्टेट बैंक की जानिब से भी कल एक स्टेटमेंट आया है जिसमें उन्होंने काफ़ी सख्त एक्शंस दिए हैं कुछ फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज़ के हवाले से, और साथ साथ जो है कुछ बैंक्स को भी ख़बरदार किया है कि अब किसी भी किस्म की जो डॉलर के हवाले से कोई स्पेकुलेशन एक्टिविटी या कोई ज़्यादा में कम में डॉलर को परचेस करके ज़्यादा में अगर सेल किया तो इस हवाले से स्टेट बैंक सख्त इक़दाम करेगा। तमाम सूरत हाल में बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं माहिर माशियात सलमान नकवी साहब। सलमान साहब, आपके ख़्याल में आप क्या समझते हैं कि डॉलर की कीमत में कमी की सबसे बड़ी वजूहात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद बड़ी वजूहात हैं। पहले नंबर पर पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी में कमी है। जब से सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला लिया था पंजाब की जो सीटें हुई थी, उसके बाद से पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी में ज़बरदस्त कमी हुई और एक वन साइडेड इक्विलिब्रियम शिफ्ट हो गया है। दूसरे नंबर पे हम कह सकते हैं कि IMF की तरफ से अब हमें वाज़ेह तौर पे सिग्नल मिल चुका है कि तमाम तर शराइत पूरी हो चुकी हैं। हाउएवर वहाँ पे हॉलीडेज़ हैं, उनके बहुत सारे लोग छुट्टियों पर गए हुए हैं, तो अदरवाइज़ ट्रांचे अभी तक आ भी चुकी होती, तो इस बात का कवी इम्कान है। गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि ये 24 अगस्त को उनकी मीटिंग है, लेकिन उससे पहले पहले पाकिस्तान में ये फ़ंड ट्रांसफ़र हो जाए। तो जब ये ख़बरें आई हैं उसके बाद से पिछले तकरीबन एक हफ़्ते से या चंद दिनों से मुसलसल डॉलर जो है वीक हो रहा है। इसके साथ साथ पाकिस्तान के इंपोर्ट बिल में नुमाया कमी, वाज़ेह कमी आई है, और अच्छा खासा ट्रेड डेफिसिट जो है वो कम हुआ है। करंट अकाउंट डेफिसिट कम हुआ है जुलाई के महीने में, जिसका यकीनन इम्पैक्ट जो है हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व पे पड़ता है। हमें डॉलर कम देना पड़ेंगे इस महीने। इसके साथ साथ जो है स्टेट बैंक की तरफ से बहुत सारे सख्त इक़दाम करे गए हैं स्पेकुलेशन को रोकने के लिए, जिसकी वजह से जो एक्सचेंज कंपनीज जो जिस तरीके से स्पेकुलेशन कर रही थी और उसका फ़ायदा उठा रही थी, अब उन पर सख्त पाबंदियाँ और चेक एंड बैलेंस रखा गया। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी ट्रांचें थी जो पाकिस्तान को पे करना थी, और वो पे हो चुकी हैं। बड़ी बड़ी वो सब किस्तें पे करी जा चुकी हैं, जिसकी वजह से स्पेकुलेशन हो रही थी, तो वो भी पे हो चुकी हैं। तो ये सारे वो फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से डॉलर जो है वो अब अपने असली जहां उसको होना चाहिए उसकी तरफ रवा दवा है। उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ये मज़ीद घटेगा। अच्छा सलमान साहब, हमारे व्यूवर्स के लिए एक चीज़ प्लीज़ बता दीजिएगा कि आइंदा आने वाले दिनों में आप क्या समझते हैं कि डॉलर की कीमत क्या होगी? मैं समझता हूँ कि डॉलर को अराउंड 200 रुपीज़ फ़िलहाल अकॉर्डिंग टू दी सर्कमस्टांसिस इसकी फेयर वैल्यू अराउंड 200 रुपीज़ बनती है, और हो सकता है इंशाल्लाह हम ये अगले हफ्ते तक हम देख भी लें जिस तरह से सूरत हाल चल रही है। और उसके बाद डिपेंड करता है सर्कमस्टांसिस पे और बहुत सारी दीगर सूरतों में। अगर हमारी मईशत में मज़ीद हम बेहतरी देखेंगे तो यकीनन इसमें मज़ीद डाउन साइड होने की गुंजाइश मौजूद है।
اچھا، اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے بھی ایک سوال چھوٹا سا آنسر دیجیے گا کہ اسٹاک مارکیٹ کی پرفارمنس آپ بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، نیکسٹ ویک میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ ڈیفینیٹلی اسٹاک مارکیٹ نے پرفارم کیا ہے، کل بھی بہت اچھا بڑھی تھی اور آج بھی بڑی پازیٹیوٹی دکھا رہی ہے، کیونکہ انسرٹینٹی پولیٹیکل فرنٹ پہ ختم ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ اکنامک فرنٹ پہ بھی جو انسرٹینٹی ختم ہونا شروع ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہماری مارکیٹ جو کہ آل ٹائم لو پر آلریڈی چل رہی تھی اور ایکسٹریملی اوور سولڈ زون میں تھی، اس لیے سرمایہ کاروں نے، انویسٹرز نے یہ سمجھ لیا کہ اب اٹ از دا ٹائم آف ریکوری اور انہوں نے مارکیٹ میں انٹری ڈالنا شروع کر دی ہے۔ میں سمجھتا ہوں مارکیٹ میں اور بہتری کی گنجائش ہے اور مزید بہتری ہوگی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ سلمان نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر معاشیات۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کی اکانومی اب ریکوری کی جانب ہے اور خوشخبری انہوں نے دی کہ نیکسٹ ویک میں ڈالر کو 200 کے قریب آتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے بھی ان کا کہنا تھا کہ اب تمام پازیٹیو خبریں آ رہی ہیں اور ان خبروں کا امپیکٹ اب ہمیں آئندہ آنے والے ہفتے میں بھی نظر آئے گا۔ جی بہت شکریہ آپ کا طارق اوری۔ سیلاب متاثرین کے زخموں پر مرہم رکھنے کا مشن۔ وزیر اعظم کا خیبر پختونخوا کے بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان میں نقصانات، امداد اور بحالی کے کاموں پر وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم کی ریلیف کیمپوں میں متاثرین سے ملاقات، مسائل دریافت کیے۔ صوبائی حکومت متاثرین کے لیے امدادی رقم 10 لاکھ روپے کر دے، وزیر اعظم کی جانب سے یہ ہدایات جاری کی گئیں۔ جی ہاں، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ امدادی کاموں اور ریلیف میں کوئی سیاست نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم کی بہتر اقدامات پر انتظامیہ کی تعریف، وزیر اعلیٰ کے لیے سلام بھی دیا انہوں نے۔ تو سیلاب متاثرین کے زخموں پر مرہم رکھنے کا مشن اور وزیر اعظم شہباز شریف ایکٹیو ہیں۔ وزیر اعظم نے خیبر پختونخوا کے بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان میں نقصانات، امداد اور بحالی کے کاموں پر بریفنگ بھی دی گئی انہیں۔ وزیر اعظم نے ریلیف کیمپس میں متاثرین سے ملاقات کی، ان کے مسائل بھی دریافت کیے اور کہا کہ صوبائی حکومت متاثرین کے لیے امدادی رقم 10 لاکھ روپے کر دے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سیلاب سے متاثرہ علاقے ٹانک کا بھی دورہ کیا۔ شہباز شریف نے کہا صوبائی حکومت متاثرین کے لیے امدادی رقم 8 سے بڑھا کر 10 لاکھ کر دے، سیلاب متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، یہ کہا گیا ان کی جانب سے۔ شہباز شریف نے امدادی سرگرمیوں پر صوبائی حکومت کے کام کی تعریف کی۔ شہباز شریف کا ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ، مولانا فضل الرحمان اور امیر مقام بھی ہمراہ تھے۔ حکام نے سیلاب کی تباہ کاریوں اور امدادی کارروائیوں پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے کہا تباہ ہونے والا گھر کچا ہو یا پکا، وفاقی حکومت 5 لاکھ روپے فی کس امداد دے گی۔ شہباز شریف نے صوبائی حکومت کے ریلیف اقدامات کی بھی تعریف کی۔ آپ نے 8 لاکھ کیا، بڑا اچھا ہے، اس کو اگر 10 لاکھ بڑھا دیں تو بہت اچھا ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ، میں نے چیئرمین این ڈی ایم اے کو گزارش کی تھی، وہ ہو گئے ہیں اور بھی کوئی تو بس اگر ہو جائے گا تو دیکھو نا، یہ مالی جو امداد ہے وہ تو کوئی کمپنسیشن نہیں ہے۔ جو جن کے پیارے جو ہیں وہ چلے گئے اور جو پیچھے رہ گئے وہ تو عمر بھر ان کو یاد کریں گے، لیکن بہرحال زندگی تو گزارنی ہے۔ اچھی بات ہے، بڑی آپ نے محنت سے کام کر رہے ہیں، آپ کی حکومت، چیف منسٹر صاحب اور چیئرمین این ڈی ایم اے اور ہمارے پی ڈی ایم اے، بالکل منسٹر صاحب تو بڑی مجھے بتایا انہوں نے کہ وہ آئے بھی تھے یہاں پہ، انہوں نے پورے معاملات کو اس کو وزٹ کیا، دیکھا، تو بڑی اچھی بات ہے۔ بریفنگ کے موقع پر مولانا فضل الرحمان نے اہل علاقہ کو درپیش مسائل سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ ہمارے 2-3 اسمال ڈیمز ہیں، اگر وہ آ جاتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ تمام وسائل جو اس وقت ہمارے پاس ہیں، ہمارے پاس 16 لاکھ ایکڑ اراضی وہ قابل کاشت ہے لیکن بارانی ہے، اور چشمہ ریڈ بینک کینال سے کوئی 2-2.5 لاکھ ایکڑ جو ہے وہ نہری ہو گیا ہے۔ اگر یہ تمام وسائل ہمیں مل جاتے ہیں تو ہم 12 لاکھ ایکڑ سے زیادہ اراضی جو ہے اس کو نہری بنا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم نے مقامی عمائدین کو یقین دلایا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقے میں تباہ ہونے والی سڑکیں دوبارہ بنائی جائیں گی، کاشتکاروں کے نقصان کا بھی ازالہ ہوگا۔ چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز نے کہا ہے کہ مانسون کے موسم کی بارشیں ملک بھر میں ہوئی ہیں، سیلاب کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ جب سے یہ بارشیں شروع ہوئیں تو اس میں ریسکیو اور ریلیف کا جو آپریشن تھا، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تھی، انہوں نے ان کے ساتھ جو پی ڈی ایم ایز ہیں انہوں نے کام کیا، اور مل کر پاکستان آرمی نے، ایف سی نے، سول ایڈمنسٹریشن نے کام کیا، اور یہ جو ہماری چیلنج ہے اس کے لیے ہم پوری طرح سے جو ہے نا کوشاں ہیں دن رات کہ آپ کی جو پریشانیاں ہیں، آپ کی جو دکھ ہیں، تکلیف ہے، اس کو ہم کس طریقے سے کم کر سکیں، اس کا ازالہ کر سکیں۔ اور پرائم منسٹر کی بڑی کلیئر جو ہے نا اس میں دن رات ہمیں گائیڈنس بھی ملتی ہے، ڈائریکشن بھی ہے کہ لوگوں تک پہنچا جائے اور ان کے مسائل کو حل کیا جائے۔
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं, तहरीक इंसाफ का इलेक्शन कमीशन के खिलाफ आज एहतजाज। इस्लामाबाद में पुलिस, एफसी और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात कर दी गई। रेड जोन जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए गए हैं। खिलाफ वर्जी पर मुजाहिरीन के साथ सख्ती से निपटने के अहकाम भी दिए गए। इंतजामिया ने PTI को नात्रा चौक में जलसे की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। इसी से मुतालिक मजीद बात करेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मोहसिन इजाज़ से, जो कि इलेक्शन कमीशन के बाहर मौजूद हैं। मोहसिन, बताइएगा इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है? इंतज़ामिया की हिकमत अमली तो वाज़ेह है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या है अब तक? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इब्तदाई तौर पर तो ये ऐलान किया गया था कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर एहतजाज करेंगे और यहाँ पे वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे और इसके साथ साथ यहाँ पे उनकी जानिब से ये भी कहा गया था कि एक यादाश्त भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर में जमा कराई जाएगी। ताहम इलेक्शन कमीशन के बाहर उन्हें एहतजाज की इजाज़त नहीं मिली। उसके बाद नादरा चौक में एहतजाज का ऐलान किया गया। ताहम इंतज़ामिया ने वहाँ पर भी उन्हें कहा कि यहाँ भी इजाज़त नहीं है, क्योंकि यह इस सिलसिले में अदालती अहकामात मौजूद हैं। आप अगर चाहते हैं तो आप F9 पार्क या H9 में जो एहतजाज के लिए मुख्तसर जगह है वहाँ पर एहतजाज कर लें। ताहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने ऐलान ये किया हुआ है कि वो नादरा चौक पहुँचेंगे, लेकिन पुलिस की भारी नफरी इस वक्त रेड जोन में तैनात है और किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स को इस तरफ आने की इजाज़त नहीं है। सिर्फ एक ही रास्ता रेड जोन आने के लिए खुला रखा गया है, जो मारगला रोड का रास्ता है, और वहाँ पर भी गाड़ियों की खासी लंबी कतारें हैं, क्योंकि एक ही रास्ता है और यहाँ पर बहुत सारे दफातर वाक़े हैं और इसलिए वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रश भी हमें देखने को मिल रहा है। जहाँ तक एहतजाज की बात है तो इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी पुलिस की भारी नफरी तैनात है। ताहम जो मामूलात हैं, जो उमूर हैं, वो मामूल के मुताबिक यहाँ पर सर अंजाम दिए जा रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान सिकंदर सुल्तान राजा भी अपने दफ्तर में मौजूद हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने जो रूटीन के मामलात है वो उसी तरीके से अदा कर रहा है। बाहर तो थोड़ी सी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ रहा है लोगों को इस तरफ आने के लिए, जो एक ही दाखिली रास्ता है वहाँ पर। ताहम अगर रेड जोन के अंदर की बात की जाए तो यहाँ पर बिल्कुल नॉर्मल हालात दिखाई दे रहे हैं और वफाकी हुकूमत की जानिब से बड़ा दो टोक और वाज़ेह ऐलान किया गया है कि किसी को भी इस तरफ आने दिखाई देती है इलेक्शन कमीशन दफ्तर के बाहर। बहुत शुक्रिया आपका मोहसिन इजाज़, तफसीलात आगाह कर रहे थे। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने PTI को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज से रोक दिया। कहते हैं रेड जोन में एहतजाज की इजाज़त नहीं, H9 पार्क में पुरअमन मुजाहरा कर सकते हैं। मजीद कहा कि किसी ने एडवेंचर की कोशिश की तो पूरी ताकत से निपटेंगे। ये भी कहा कि तहरीक इंसाफ फौरन एडिड पार्टी और इमरान खान गैर मुल्की एजेंट साबित हो चुके। काबीना के इजलास में बुनियादी फैसले किए जाएंगे। किसी को गिरफ्तार करना है या ECL पर डालना है तो ज़रूर करेंगे। वो इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के डिसीजंस हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिसीजंस हैं कि रेड जोन में कोई प्रोटेस्ट जो है वो अलाउड नहीं है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑफिस जो है वो रेड जोन में है। आह्वान करता हूँ PTI की लीडरशिप को भी, जो वर्कर्स हैं उनको भी, कि आप रेड जोन में जो है वो कल दाखिल होने की कोशिश हरगिज़ ना करें। पुरअमन एहतजाज के लिए जो जगह यहाँ पे मुख्तस हैं, परेड ग्राउंड है, वो H9 है, F9 पार्क है, तो वहाँ पे आप जो है वो आप करें। और अगर किसी ने अपने कानून को या हाथ में लेने की कोशिश की या वायलेंस की तो उसको जो है वो फिर जो है वो सख्ती से जो है वो निपटा जाएगा। PTI जो है वो फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी जो है वो साबित हो चुकी है। इमरान खान साहब जो है वो फॉरेन एजेंट जो है ये साबित हो चुके हैं। कैबिनेट का कल डिसीजन होने जा रहा है तो उसमें इंशाअल्लाह ताला बड़े जो है वो बुनियादी फैसले होंगे और उसके मुताबिक जो है हम फर्दर प्रोसीड करेंगे। अगर किसी का ECL पे नाम डलना है तो वो भी डलेगा और अगर किसी के ख़िलाफ़ कोई और कार्रवाई होनी है, अरेस्ट होना है, तो बिल्कुल वो भी होगा। पंजाब काबीना में वज़रा के महकमों के नाम भी सामने आ गए। अहमद उवैस को दोबारा पंजाब का एडवोकेट जनरल लगाने का भी फैसला किया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद सेहत, मियाँ असलम इकबाल हाउसिंग और इंडस्ट्रीज़ के वज़ीर होंगे। मियाँ महमूद रशीद बल्दियात, मुराद रास स्कूल्स एजुकेशन, अली अफजल शाही मवासलात, लतीफ़ नज़र माइंस एंड मिनरल के वज़ीर होंगे। राजा बशारत वज़ीर पार्लिमानी अमूर, नवाबजादा मंसूर महकमा माल, सरदार मोहसिन लगारी ख़जाना और सरदार शहाबुद्दीन सोशल वेलफेयर के वज़ीर होंगे।
सरदार आसिफ नकवी महकमा एक्साइज के वजीर होंगे। मुसर्रत जमशेद चीमा को वजीर आला पंजाब का मुआविन खसूसी बनाया जाएगा। पंजाब के माली और इंतजामी अमूर चलाने के लिए हुकूमत का बड़ा फैसला। हुकूमत ने फाइनेंस, प्लानिंग और गवर्नेंस के लिए एडवाइजरी कमेटी तश्कील दे दी है। 10 रुकनी कमेटी के सरबराह साबिक वफाकी सेक्रेटरी सलमान गनी होंगे। कमेटी पंजाब के तरक्याती मंसूबों और बजट के इस्तेमाल को मॉनिटर करेगी। पंजाब में इंतजामी मामलात को चलाने से मुतालिक अहम फैसले का टास्क भी सौंप दिया गया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे। हसन रजा, डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर, हमारे साथ मौजूद हैं। जी हसन। बिल्कुल, पंजाब के माली इंतजामी मामलात को चलाने से मुतालिक हुकूमत ने बड़ा फैसला किया है और हुकूमत ने फाइनेंस, प्लानिंग, गवर्नेंस एडवाइजरी कमेटी तश्कील दे दी है और कमेटी के सरबराह साबिक वफाकी सेक्रेटरी सलमान गनी होंगे। कमेटी साबिक और मौजूदा मारूफ ब्यूरोक्रेट्स पर मुश्तमिल बनाई गई है। कमेटी में GM सिकंदर को भी शामिल किया गया है। ये कमेटी पंजाब के तरक्याती मंसूबों और बजट के इस्तेमाल को मॉनिटर करेगी। पंजाब में मुआशी इस्लाहात पर अमल दरामद से मुतल्लिक पॉलिसी बनाएगी और उस पर अमल दरामद भी यकीनी बनाएगी। पंजाब में गुर्बत के खात्मे के लिए मुस्तकिल पॉलिसी तय करेगी और पंजाब में इंतजामी मामलात को चलाने से मुतल्लिक, जिसमें सेक्रेटरीज, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर से मुतल्लिक भी अहम फैसले करेगी और स्क्रूटनी करने के बाद 3 नाम तजवीज़ करेगी, जिस पर वज़ीर आला पंजाब अहम ओहदों पर तैनाती अमल में लाएंगे। इसी तरह सूबे में सरमायाकारी के माहौल को बेहतर करने के लिए इक़दाम करेगी। ये वाहिद कमेटी है जिसमें चीफ सेक्रेटरी पंजाब को शामिल नहीं किया गया, जबकि इस कमेटी में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब, चेयरमैन PND, सेक्रेटरी फाइनेंस समेत दीगर मुतल्लिका अफसरान शामिल हैं। और ये चौधरी परवेज लाई ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मुशावरत के बाद ये फैसला किया, जिसके बाद जो है ये इक़दाम अमल में लाए गए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए हसन। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहाँ पे वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। भी वहीं के मगर साफ चली तो कमाल है। आप गैर मुल्क जो हैं बाहर के, उनसे भी पैसा ले लें, आप बैनुल अक़वामी या फॉरेन कंपनियों से भी पैसा ले लें, आप बाहर के लोगों से भी पैसा ले लें, मगर आप फिर भी साफ चले, शफाफ चले, यानी कमाल नहीं है। चलें, इसको छोड़िए। आपको याद होगा, पार्टी को छोड़ते हैं, लीडर की बात करते हैं। आपको याद होगा कि सारे कहते थे कि इनके ATM हैं और फिर नाम भी लिए जाते थे मुख्तलिफ अशखास के। हम भी लेते रहे कि उनकी पार्टी के भी लोग जो नाराज होके जाते रहे वो ATMs के नाम लेते रहे, हम अकेले नहीं थे। लेकिन इस फैसले से साबित यह हुआ कि ये ATM सिर्फ पाकिस्तान के नहीं है, ये बैरूनी ATM भी हैं। ये तमाम जो आपके सामने मुसव्वदा आया है, जिसमें तमाम नाम लिखे पड़े हैं, वो आपको सिर्फ एक बात बता रहे हैं कि पाकिस्तान का वजीर आजम, PTI का सरबराह, उसके ATM सिर्फ लोकल नहीं है, पाकिस्तानी नहीं है, बल्कि बैनुल अक़वामी बैरूनी ATM है उनके। और जो हम कहते थे ना ये कठपुतली हैं, आपको याद होगा, रोज फ्लोर पे कोई कहता था कठपुतली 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 हुकूमत, कठपुतली वजीर आजम। अब पता चल गया किसके कठपुतली थे। अब आपके सामने आ गया ना, क्योंकि हम भी यही समझते रहे ये हमारे ही हाथों पे आले, यहां इधर उधर दाएं बाएं से किसी की कठपुतली है। नहीं भाई, ये तो एक बैनुल अक़वामी कठपुतली है, ये तो बैरूनी ताकतों के हाथों में कठपुतली है। यानी कमाल नौसरबाजी की दुकान है कि पैसा भी, काला धन भी जो है उससे पार्टी बनी, काला धन से पार्टी चली। कमाल नौसरबाजी है कि आप शौकत खानम के नाम पे लें चंदा, यानी एहतमाम करें, लोगों को इनविटेशन भेजें कि कार खैर के लिए, अल्लाह की राह में काम करने के लिए पैसे इकट्ठे किए जा रहे हैं। अगर मेरी बात का यकीन नहीं तो मुदस्सर नजर साहब का इंटरव्यू देख लें, इस वक्त सारे मुल्क के लोग सुन रहे हैं, जाइए डालिए मुदस्सर नजर इंटरव्यू YouTube। तो 1 मिनट में मुदस्सर नजर, जिनने सारी जिंदगी इनके साथ गुजार दी, वो कह रहे हैं यार हम तो वहां पे समझ रहे थे कि शौकत खानम के लिए, ये खैराती काम के लिए चंदा हो रहा है, ये खैराती काम का चंदा था। तो क्या नौसरबाजी की दुकान है। किसी को शौकत खानम दिखाया, चंदा ले लिया, किसी को कुछ और दिखाया, चंदा ले लिया। यानी जिस शख्स को आप किसी खैराती काम के चंदे के साथ ट्रस्ट ना कर सकें, आप उसको एक न्यूक्लियर मुल्क की सरबराही के साथ ट्रस्ट करेंगे। सोचें,
یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ وہ جو ٹرسٹی ہیں, وہ ٹرسٹی فرائیڈے شوکت خانم کے ٹرسٹیز کی بات کر رہا ہوں, وہ ٹرسٹیز جو ہیں وہ ذرا رپورٹ پڑھیں, وہ کتاب پڑھیں, دا کی مین کتاب پڑھیں, وہ سائمن صاحب کی جو کتاب لکھی ہے دا کی مین, اس کتاب کو پڑھیں اور دیکھیں چندے کے نام پہ کیا ہوا ہے. اگر کسی میں کتاب پڑھنے کی طاقت نہ ہو, موٹی کتاب ہے, تو وہ فائنینشیل ٹائم کا وہ اداریہ, وہ جو رپورٹ آئی تھی وہ صرف پڑھ لیں, خبر پڑھ لیں اور پوچھیں اپنے آپ سے یہ ٹرسٹی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. اور اگر اس پہ یقین نہ آئے تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ پڑھ لیں. سبھی جھوٹ بول رہے ہیں, اسٹیٹ بینک بھی جھوٹ بول رہا ہے جس کا سربراہ انہوں نے خود لگایا تھا, الیکشن کمیشن بھی جھوٹ بول رہا ہے جس کا سربراہ انہوں نے خود لگایا تھا. وہ جو انکوائری کمیٹی بنی تھی ان کی حکومت کے میں, وہ بھی جھوٹ بول رہی ہے جس کو خود ان کے دور میں جو اپوائنٹ ہوئی تھی. سب جھوٹ بول رہے ہیں. مدثر نظر صاحب بھی جھوٹ بول رہے ہیں. وہ بھابھی شیٹی, کیا سمیتا شیٹی یا جو ان کا نام ہے, انہوں نے کوئی ٹویٹ کیا کہ میں تو سمجھ رہی تھی کسی عمران خان ایکٹر کے نام پہ میں چندہ دے رہی ہوں. ایکٹر کو ہی دے رہی تھی, ایکٹر کو ہی دے رہی تھی. میں اب آپ کو بتانے لگا ہوں لیاقت بھائی, آخری چیز, اس ملک میں جو اگلا کرائسس آنے والا ہے, جو ہم نے مینیج کیا خان صاحب نے اپنی حکومت میں, وہ گندم کا, ویٹ کا کرائسس آ رہا ہے. کیونکہ آپ نے یوکرین سے اور رشیا سے ویٹ لینا بند کر دیا, جو ہم لیتے آئے تھے, کوئی سینکشن ہم پہ نہیں لگے, وہاں سے ویٹ لیتے تھے ہم جب یہاں کم ہو گئی. جو سیلاب آیا ہوا ہے اس ملک میں, جو سیلاب نے تباہی مچائی ہے پورے بلوچستان میں, وہ آپ نے ویڈیو دیکھی کرائم منسٹر کی, وہ ایسے بیٹھا ہوا ہے, پھر وہ کہتا ہے جی کیمرہ آن ہو گیا. جیسے ہی کیمرہ آن ہو گیا وہ دھوپ کے چشمے لگا کے پڑھنا شروع ہو گیا, اور پڑھنے کے چشمے اس کے جیب میں رکھے ہوئے تھے. یہ بہت بڑا ایکٹر ہے, اس کو کوئی صبح جی 5 بجے کام پہ پہنچ جاتا ہے. بھائی تمہیں انسومنیا ہے تو ہم کیا کریں؟ اگر تمہیں رات کو نیند نہیں آتی تم 1 گھنٹے میں اتنا کام کرو, تم سارا دن بیٹھے رہو کہ جی میں بڑا کام کر رہا ہوں. سو اس طرح کی یہ بیوقوف بنانا قوم کو, جو انہوں نے تباہی مچائی ہے اس پوری پی ڈی ایم کی جماعتوں نے مل کے, اس سے کبھی قوم آگے نہیں جانے والی. ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. آج شام کو 4 بجے میں پریس کانفرنس کر رہا ہوں, آج شام کو 4 بجے پورے ملک میں خان صاحب کی کال پہ الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج ہوگا, پیسفل پروٹیسٹ ہوگا, جو ہمارا حق ہے پیسفل پروٹیسٹ کرنا. 7 بجے خان صاحب کا قوم سے خطاب ہے, جہاں جہاں ایس ایم ڈی اسکرینز لگی ہیں وہاں پہ ہم قوم کو خان صاحب کا خطاب سنائیں گے. آج 7 بجے کراچی میں 4 بجے سے لے کے 7 بجے پروٹیسٹ شروع ہوگا ای سی پی میں, میں بھی وہاں پہ ہوں گا, ساری لیڈرشپ وہاں ہوگی. اور 7 بجے جو خان صاحب کا خطاب ہے قوم سے, وہیں پہ ہم آپ کو سنائیں گے. تو سب کو دعوت دینا ہے. میں چاہتا ہوں کہ لیاقت جتوئی صاحب آپ بتائیں کہ تباہی کیا ہے. بالکل لیاقت میں ادھر آ جائیں, چلیں یہ لے لیں. اب تو ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتا لیے تو ویلتھ بن گئی, اور وہ ویلتھ رپورٹ نہیں کی تو اب آپ صادق اور امین نہیں رہے, بیان حلفی ہے یہ. اب آپ ملک کے وزیر اعظم نہیں رہے, پارٹی کے سربراہ نہیں رہے, اور یہاں پہ کیا نوٹنکی ہے. کبھی دیکھی آپ نے ایسی نوٹنکی؟ کبھی سنی؟ خیر کیا کریں. ایک بات ثابت ہو گئی بڑی اہم, اور وہ یہ ہے کہ پیسہ پھینک تماشا دیکھ, یعنی پیسہ دیں کام کروائیں. یہ بات ثابت ہوئی. بس 450 کنال زمین دیں, ملک ریاض صاحب نے دی, لکھی پڑی ہے آپ کے سامنے. 450 کنال زمین دیں اور کابینہ کے ساتھ نوسر بازی کر دیں, یعنی کابینہ کے اندر ایک کاغذ لکھیں جو کابینہ کے ممبران کو نہ دکھائیں, اور اس کے ذریعے پروٹیکشن دیں. اور وہ قانون جس کے تحت جو بھی پیسہ بسٹ ہو, اللیگل کالا دھن جو انگلستان میں پکڑا جائے, وہ صرف اس ملک کو دیا جا سکتا ہے جہاں سے وہ آیا ہو. یعنی اس سے پہلے وہ کون سے 2 ممالک تھے؟ نائجیریا کا پیسہ پکڑا گیا تو نائجیریا گیا, شاید ایک اور ملک تھا وہاں کا پیسہ پکڑا گیا, کون سا ملک تھا, آذربائیجان یا کوئی, تو وہاں گیا. پاکستان کا پیسہ پکڑا گیا تو جس کا پیسہ پکڑا گیا اس کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیے. جمع کس نے کروائے؟
وزیر اعظم پاکستان نے ایک سیکرٹ ڈاکیومنٹ کے تحت جسے سیل کر کے بغیر کابینہ میں دکھائے سیل کر کے بند کر دیا, یہاں سے اپنا ایڈوائزر بھیجا, وہ کیا تھا نام ان کا بھلا سا, مرزا شہزاد اکبر. ہاں کہاں ہیں وہ جنہوں نے ملک کی خاک کے ساتھ خاک ہو جانا تھا, کہیں جانا نہیں تھا. خاک ہو جائیں گے ہم, تم کو خبر ہونے تک بھائی وارنٹ نکلے ہوئے ہیں, آئے نا. لندن گئے, وہاں جا کے ایک سیکرٹ ڈاکیومنٹ سائن کیا جس کی وجہ سے $250 ملین جو پاکستان کو ملنے تھے وہ ملک ریاض صاحب کو مل گئے واپس. کیا نوسر بازی ہے, کمال نہیں ہے؟ اور پھر بھی ہم سب کہتے ہیں صاف چلی شفاف چلی. اور وہ عارف نقوی صاحب 2 ملین پاؤنڈ, صرف 2 ملین پاؤنڈ دے کے انہوں نے $1 ارب, یعنی اب تو ڈالر گر گیا ہے تو اب وہ پرسوں میں نے آپ کو کہا تھا 250 ارب کا فائدہ دیا, وہ اب 220-25 ارب کا رہ گیا ہے. انشاءاللہ ہم اس کو 180 ارب تک کا کر دیں گے. لیکن میرے بھائی نے تو $1 بلین کا, یعنی آج کی رقم میں 230 ارب روپے کا فائدہ دے دیا. اور کیا لیا اس کے بدلے میں؟ 2 ملین پاؤنڈ. جو شخص 2 ملین پاؤنڈ یا 450 کنال میں خریدا جا سکتا ہو, آپ مجھے بتائیے اس کو ملک کا, ایک نیوکلیر ملک کا وزیر اعظم لگائیں گے آپ؟ جو شوکت خانم کے چندے سے اپنے ٹرول چلاتا ہو, سننے آیا گھر کا خرچہ بھی چلاتے ہوں, چلے میں نہیں کہتا, سننے آیا, میں نے اگنور کیا, لیکن ٹرول تو چلائے, پارٹی تو چلائی, دھرنے تو دیے. اب آپ کو پتہ چلا یہ تمام پیسے کہاں سے آ رہے تھے اور وہ کون سی بیرونی طاقتیں تھی جو یہ پیسے دے رہی تھی. تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ ایک شخص جو اتنی بڑی نوٹنکی کا موجد ہو, جس نے اتنی بڑی بین الاقوامی ایک نوسر بازی کا پورا نظام بنایا ہو, جس کے ارد گرد ہر شخص مشکوک ہو, ہر شخص. یعنی آپ کو یاد ہوگا 1990 کی دہائی میں جب کالا دھن سفید کروانے کی پہلی اسکیم پاکستان میں آئی تو کس نے سب سے پہلے کالا دھن سفید کروایا؟ عمران خان صاحب نے. چیک کر لیجئے. اور اب جتنی دفعہ وہ اقتدار میں آتے ہیں, طاقت میں آتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ کالا دھن صاف کرنے کی اسکیمیں نکالتے ہیں. یہ بھائی اگر کالا دھن صاف کرنا اتنی بری چیز ہے کیونکہ منی لانڈرنگ کے پیسے ہیں, کیونکہ چوری کے پیسے ہیں, کیونکہ آپ اس کے خلاف ہیں, تو یہ جو آپ نے 4 سال اسکیم چلائی ہے ریل اسٹیٹ والی, جس میں آپ نے بین الاقوامی کالا دھن آپ نے دعوت دی, لے کر آئیں, کوئی سوال نہیں پوچھیں گے, پاکستان کا کالا دھن انویسٹ کریں, کوئی سوال نہیں پوچھیں گے, یہ کیا تھا؟ یعنی آپ کا کالا دھن بھی سفید اور لوگوں کا سفید دھن بھی کالا. کیا حیرانگی کی بات ہے. پاکستان کے 3 ہی قانون تھے میرے دوستو, 3. بین الاقوامی بیرونی فارنرز سے پیسہ نہیں لے سکتے, لے ڈالا. فورن کمپنیوں سے پیسہ نہیں لے سکتے, لے ڈالا. کسی بیرونی ملک سے پیسہ نہیں لے سکتے, لے ڈالا. چندے کا پیسہ سیاست میں نہیں ڈال سکتے, ڈال دیا. کالا دھن سفید کرنے کی جتنی اسکیمیں نکل سکتی تھیں نکال دی. جعلی اکاؤنٹ بنائے, رپورٹ نہیں کیے, اپنے نام سے بنائے, اپنے سگنیچر سے بنائے, کہتے ہیں اکاؤنٹنٹ سے پوچھ لو. تو آپ مجھے بتائیں ایک ایسے شخص کو جو چندہ نہ چلا سکے, آپ اس کو ملک دیں گے چلانے کے لیے؟ بہت بہت شکریہ جی. آج تو سوال آپ جو بات کر رہے ہیں اس پہ تڑکا تو لگنے دیں یار, پھر اس کے بعد آخر میں پوچھ لیں, ورنہ پھر آپ بات کو وہاں لے جائیں گے کہ یہ بتائیں پیٹرول میں کیا ہو رہا ہے, بجلی میں. وہ اس کے لیے ہم حاضر ہوں گے آپ کے پاس, پوری پریس کانفرنس کریں گے. دیکھیں جو بھی ابھی تک جو معاملات دیکھے گئے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ 2 بنائی گئی تھیں کمیٹیز,
ایک بنائی گئی تھی لیگل کمیٹی، ایک بنائی گئی تھی پولیٹیکل کمیٹی. انہوں نے تمام اپنی تجاویز جو ہیں وہ پیش کر دی ہیں. میرے خیال میں مناسب نہیں ہوگا کہ میں وہ تجاویز آپ کے سامنے رکھوں. اس کو کابینہ کے سامنے اور جو ہمارے جو الحاقی جماعتیں ہیں ان سب کے سامنے پیش ہونے دیں. انشاءاللہ شام تک آپ کے سامنے آ جائے گا. سر اسرائیل کے ساتھ بھی فنڈنگ کا ہوا کہ فنڈنگ وہاں سے ملی. کوئی عام آدمی کسی کا تعلق اگر اسرائیلی فنڈنگ سے ہوگا تو اس کی گرفتاری فوراً جو ہے وہ عمل میں آئے گی اس کے عزم میں رکھنے کی. تو حکومت جو ہے آپ نے بتایا کہ شام تک جو ہے پتہ چلے گا، لیکن کیا حکومت جو ہے ان کی گرفتاری کا ارادہ رکھتی ہے یا نہیں رکھتی؟ جی، حکومت قانون کو فالو کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. جو چیزیں قانون میں ہیں بالکل ہم کوئی تاثر نہ دینا چاہتے ہیں، نہ کوئی ایسی چیز ہوگی کہ وکٹمائز کیا جائے. اگر قانون جو کہتا ہے انویسٹیگیشن کرنے کا طریقہ، اگر وہ بغیر حراست کے انویسٹیگیشن ڈیمانڈیں ساروں کے ایکسیپٹ کریں، میرا بھی کریں. دیکھے آیا ہوں، سب سے پہلے لکھ کے دے کے آیا تھا. نمبر 1. دوسرا، جو استعفے جہاں الیکشن ہوگا تحریک انصاف پوری طریقے سے کنٹیسٹ کرے گی. نمبر 2. نمبر 3، خان صاحب کا ایک پورے سندھ کا، خالی کراچی کا نہیں، پورے سندھ کا ایک ڈیٹیل اسٹریٹجی پلان ہم نے بنایا ہے. انڈر ورک تیار ہو گیا تقریباً. جب پارٹی بیٹھے گی لیڈرشپ اور اس کے اوپر اپروول دے گی تو خالی کراچی میں نہیں بلکہ پورے سندھ میں خان صاحب نے اب فل فوکس ہے آصف زرداری کی مافیا کو توڑنے کا. یہ پیپلز پارٹی ہے ہی نہیں، یہ زرداری مافیا ہے. اور جو اس ملک میں خرابی ہوتی ہے نا اس کا جو بیج بویا جاتا ہے وہ بلاول ہاؤس کے اندر بویا جاتا ہے، اور وہاں سے یہ گند نکلتی ہے. یہ پوائزنس فروٹ تو نہیں ہے، کوئی کڑوا سا ایک عجیب سی چیز ہے جس میں زہر بھرا ہوا ہے، زہر آلود. تو یہ سارا کام گند آصف زرداری کراتا ہے. اور جو بات لیاقت جتوئی صاحب نے کی، میں جب سے وہ پہلا میں صدر بنا ہوں. تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج کے لیے جگہ تبدیل کر لی ہے. تحریک انصاف الیکشن کمشنر دفتر کی بجائے F9 پارک میں احتجاج کرے گی. عوام شام 6 بجے الیکشن کمیشن کے خلاف پرامن احتجاج کریں. عمران خان کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا. وہ کہتے ہیں کہ رات 7:30 بجے اجتماع سے خطاب کروں گا. اسی سے متعلق تفصیلات جانتے ہیں عمر جٹ سے. عمر، بتائیے گا. تحریک انصاف آج الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج کرنے جا رہی ہے، اور جو پلان بنایا گیا تھا اس میں نادرا چوک پر کارکنان کو بلایا گیا تھا، اور اس کے ساتھ دوسرا پلان یہ تھا کہ جو مرکزی قیادت ہے وہ پارلیمانی اراکین اور وکلاء کے ہمراہ الیکشن کمیشن کے باہر جائیں گے. کارکنان نادرا چوک پر اکٹھے ہونے کا پلان تھا اور الیکشن کمیشن کے باہر قیادت نے جانا تھا اور وہاں پر احتجاج کیا جانا تھا اور وہیں پر میڈیا ٹاک بھی ہونی تھی. لیکن اب پلان میں تھوڑی سی تبدیلی کی گئی ہے. ایک تو وقت تبدیل کیا گیا اور ساتھ ہی کارکنان کے لیے احتجاج کا مقام بھی تبدیل کیا گیا. اب کارکنان کو F9 پارک میں 6 بجے بلایا گیا ہے الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج کے لیے، جبکہ جو مرکزی قیادت ہے وہ اسد عمر کی قیادت میں پارلیمنٹ کے سامنے سے چلتی ہوئی الیکشن کمیشن جائے گی اور وہیں پر میڈیا ٹاک ہوگی، اور وہ اب سے تھوڑی دیر بعد وہاں پر میڈیا ٹاک بھی کریں گے، وہاں پر احتجاج بھی کریں گے. وہاں پر صرف مرکزی قیادت موجود ہوگی، جبکہ کارکنان 6 بجے F9 پارک اکٹھے ہوں گے اور اس کے بعد تقریباً 7 سے 7:30 بجے کے قریب عمران خان کا خطاب رکھا گیا ہے. ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان تمام جو جمع کارکنان ہوں گے ان سے خطاب کریں گے. تو اسی طرح پورے پاکستان میں جو احتجاج کی آج کال تھی، جس میں بڑے جو شہر ہے، جس میں لاہور ہے، پشاور ہے، اسلام آباد ہے، ان تمام شہروں میں کراچی سمیت جو احتجاج ہے اب اس کا وقت تبدیل کیا گیا ہے. اب تمام جو کارکنان ہیں وہ اسلام آباد میں F9 پارک میں اکٹھے ہوں گے اور 6 بجے وقت دیا گیا اور 7:30 بجے عمران خان قوم سے کارکنان سے خطاب کریں گے. تو اب یہ جو پروگرام سلائٹ چینج ہوا ہے نادرا چوک میں، گورنمنٹ کی جانب سے تو تمام تیاریاں مکمل تھی کہ ان کو اسی جگہ پر روکا جائے گا. کنٹینرز بھی لگائے گئے، پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں پر تعینات تھی. پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں پر تعینات. بہت شکریہ آپ کا عمر جٹ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.